ابھی عمیر امام کی خدمت میں ہے اور امام سے پوچھتا ہے، مولا یہ بتائیے کہ مولا کائنات نے اس زمانے میں رسول کے انتقال کے بعد، دنیا سے جانے کے بعد جو ہے وہ مقابلہ کیوں نہیں کیا، اپنا حق کیوں نہیں لیا؟ تو وہاں پر میرا چھٹا امام فرماتا ہے کہ قرآن کی آیت ایک آیت ہے کہ جس نے رسول خدا کے جانے کے بعد مولا کائنات کے ہاتھوں کو روک دیا تھا، وہ کیا آیت ہے؟ وہ آیت ہے سورہ فتح کی آیت ہے، اور جب سورہ فتح یعنی جب مکہ فتح ہو رہی تھی تو جب یہ گئے ہیں تو وہاں آیت نازل ہوئی ہے کہ انہوں نے صلح حدیبیہ میں نہیں جانے دیا، اور مسلمانوں کو بڑا غصہ تھا کہ ہمیں زیارت نہیں کرنے دی، ہمیں جانے نہیں دیا ہے، طواف نہیں کرنے دیا، لیکن جب یہ گئے تو کہا کہ ان کو کچھ نہیں کرنا، معاف کر دینا، اور سب کو معاف کر دیا گیا۔ تو وہاں قرآن یہ کہتا ہے کہ ان کفار کے درمیان مومن تھے، یعنی کچھ ایسے بھی تھے جو ظاہراً کافر تھے، کافر کا لبادہ تھا، لیکن اصل میں اندر سے مومن تھے، ان مومنوں کو بچانے کے لیے خدا نے تمہارے ہاتھوں کو روکے رکھا تاکہ وہ مومن بچے رہیں۔ کہا اسی ایک آیت نے مولا کائنات کے ہاتھوں کو روکے رکھا کہ یہ جو ابھی کفر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ان کی سلبوں میں کچھ مومن ہیں، ان کی سلبوں میں کچھ مومن ہیں، اگر انہیں مار دیا تو وہ مومن ختم ہو جائیں گے جو آگے آئیں گے۔